بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین۔ زندگی کا کوئی گوشہ ہو، کوئی کرینہ ہو، کوئی سلیقہ ہو، تو بندگی کا وہ پیمانہ، وہ معیار ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کسی سے میسر نہ ہو۔ یہ رب تعالیٰ کی بہت کرم نوازی ہے اور مہربانی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر قول، ہر فعل، ہر عمل، ہر ادا کی حفاظت فرمائی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب چینک فرماتے تو اپنی آواز کو پست کر لیتے، چہرہ انور پر کپڑا ڈھانپ لیتے۔ اگر کپڑا میسر نہ ہوتا تو دست اقدس سے اپنے چہرے کو ڈھانپ لیتے اور ہلکی آواز میں چینک کی آواز نکالتے۔ طبرانی نے اضافہ کیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب چینک مارتے تو اپنا چہرہ انور ڈھانپ لیتے اور اپنی آواز کو پست فرما لیتے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین آپ کی چینک کے جواب میں یرحمک اللہ کہتے تو آپ ان کو بہت خوبصورت جواب سے نوازتے۔ یہدیکم اللہ ویصلح بالکم۔ بخاری نے الادب میں حضرت حارث بن عامر رضی اللہ عنہ سے روایت کیا ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ عرفہ کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے۔ آپ اپنے دست مبارک کے سہارے سے کھڑے ہوئے اور آپ نے تھوک پھینکا اور اپنے نالان مبارک سے اسے زمین پر مسل دیا تاکہ صحابہ کرام میں سے کسی کو وہ نہ لگے۔ جزی اللہ عنا سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم بما هو اہلہ وما توفیقی الا باللہ۔